رش رش سارا رش بندی رول بندی راستا ملرانی بانی بانی کراچی بس مزہ نہیں یار جی. تو ناظرین ہم موجود ہیں اس وقت صدر کے علاقے امپریس مارکیٹ میں, اور یہاں آپ صورتحال دیکھ رہے ہوں گے چاروں اطراف کیا ہے, اور یہاں ہم لوگوں کے کمنٹس لیتے ہیں وہ کیا کہتے ہیں اس موسم کے بارے میں اور یہاں کھڑے پانی کے بارے میں. کیا کیا دیکھتا ہے آپ؟ ٹھیلا چلا ہے اکیلا اکیلا. ہاں نہیں, پانی کی کیا صورت حال ہے؟ یہ بارش ہے, بارش کا پانی کھڑا ہے. آپ کو کوئی پریشانی تو نہیں ہو رہی؟ کیوں نہیں ہوگی, بندہ کیسے سارا تکلیف ہے. آپ کو بسیں آسانی سے مل رہی ہیں؟ ہاں. یا رش مل رہا ہے؟ رش رش سارا رش بند ہے, روڈ بند ہے. ہاں. کون سے علاقے سے آئے گا؟ کوئٹہ بلوچستان. کیسا لگا آپ کو کراچی؟ کراچی بس مزہ نہیں یار, صورت حال ہے. یہ پانی رکا ہوا ہے نا, کہہ رہے بھائی یہ نکلے گا, ابھی بارش اور آ رہی ہے, بارش ابھی پانی اور رکے گا, کچھ نہیں ہو رہا ہے, کوئی مسئلہ نہیں حل ہو رہا ہے. کب نکلے تھے گھر سے؟ گھر سے تقریباً میں شام کو آیا ہوں, شام کو آیا ہوں تو پانی پانی ہے در صدر میں. آپ کو رستہ کیسا ملا؟ رستہ پانی زیادہ ہے, رستہ مل رہا نہیں ہے, پانی پانی ہے.